नहीं किया
سجدے میں سر کٹا دیا اس تک نہیں کیا. یہ بھی ہے ایک حسین, یہ بھی ہے ایک حسین سلیقہ حسین کا. یہ بھی ہے ایک حسین سلیقہ حسین کا. کیسے بیان کرے کوئی رتبہ حسین کا, کیسے بیان کرے کوئی. لیتا نہیں ہے نام تک کوئی یزید کا, لیتا نہیں ہے نام تک کوئی یزید کا, لیتا نہیں ہے نام تک کوئی یزید کا. ہر سنی کے لبوں پر, ہر سنی کے لبوں پر ترانہ حسین کا, ہر سنی کے لبوں پر ترانہ حسین کا. کیسے بیان کرے کوئی رتبہ حسین کا, کیسے بیان کرے کوئی رتبہ حسین کا. فرش زمین سے عرش تک چرچا حسین کا, کیسے بیان کرے کوئی رتبہ حسین کا. فرش زمین سے عرش تک چرچا حسین کا, کیسے